عليه وسلم عليه وسلم عليه وسلم حضرت سازادہ آل نبی اولاد علی حضرت قبلہ اپنے سید کے ساتھ شاہ صاحب بخاری زندہ شرف ہو آپ تشریف فرما ہے نعرہ تکبیر بلند آواز پر نعرہ تکبیر نعرہ رسالت آستانہ عالیہ حضرت جرمہ والا شریف آستانہ عالیہ شرف پور شریف آستانہ عالیہ حضرت جرمہ والا شریف آستانہ عالیہ شرف پور شریف